السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چاند نظر آ گیا, مبارک ہو آپ کو. عید الفطر کی مبارکباد. میں رضا اللہ عبدالکریم مدنی اپنی اور آئی پلس ٹی وی کی پوری ٹیم کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, قبول فرمائیں. عید الفطر مبارک ہو. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.